अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान स्पेशल के साथ आपका मेज़बान हैदर अली हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आज हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद हैं, जैसा कि आप सबके इल्म में है कि जी इस माह जो बिजली के बिल आए हैं वो काफ़ी ख़ासे गर्मा गर्म आए हैं और लोगों को गर्म कर दिया है हुकूमत ने। और सबसे बड़ी बात, आवाम तो तंग हुई, लेकिन लेस्को के जो मुलाजमीन हैं वो आवाम से भी ज़्यादा तंग नज़र आ रहे हैं। तो इस हवाले से भी आज बात करेंगे और इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, जोनल चेयरमैन GSO लेस्को लाहौर। आइए इनसे बात करते हैं कि इनसे ये बात करेंगे कि जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है अब कितने यूनिट पे लगेगा, जैसा कि वज़ीर आज़म ने कह दिया था कि जी इस टैक्स को ख़त्म कर दिया जाए। आइए चलते हैं, बात करवाते हैं जवेद इकबाल साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, ये सबसे पहले मैं ये कन्फ्यूजन दूर करना चाहूँगा कि ये फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट ये है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो देखें, आपका शुक्रिया, आपके चैनल का शुक्रिया, आप लोग मज़लूम लोगों की आवाज़ बन रहे हैं, अल्लाह आपसे राज़ी हो। देखें, जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है ना, जो FPA लग कर आता है, ये आपको पता है एक दौर था कि जिस वक्त हमारे पास बिजली शॉर्ट हो गई थी। तो जब बिजली शॉर्ट हो गई तो 12-13 घंटे की लोड शेडिंग थी मुशर्रफ के ज़माने में। उस वक्त फिर इसका आर्जी हल ढूंढा गया कि आप प्राइवेट जो है ना वो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर जो है ना वो एक कारखाने लगाए जाएँ बिजली के, जिनको नाम दिया गया IPPs का। अब ये जो IPPs हैं, ये जो बिजली बनाते हैं ये तेल से बनाते हैं। तो उसमें होता क्या कि आपको पता है आलमी मंडी में तेल की कीमत कभी ऊपर जाती है कभी नीचे जाती है। तो जो ऑर्डर्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ऑयल के करती है वो उसको पाकिस्तान आने में 2 माह लग जाते हैं। वो 2 माह के बाद कंज्यूम्ड होता है हमारे IPPs के अंदर। इसलिए आप बिजली यूज़ करते हैं अगस्त की और आपको जो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट पड़ती है वो पड़ती है जून की। ये वजह है उसकी। और जहाँ तक आपका दूसरा क्वेश्चन है कि जो वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान ने कहा है, देखें उन्होंने कहा है कि जो कंज्यूमर 200 से कम यूज़ करेगा यूनिट्स, उसको जो ये फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है वो नहीं पड़ेगी। सर एक बात मैं और करना चाहूँगा, जैसे कि एडजस्टमेंट की ये बात कर रहे हैं, हम टैक्स की बात कर रहे हैं। लोग कहते हैं कि हम बिजली यूज़ करते हैं, बिजली का बिल आना चाहिए सिर्फ, ये टैक्स क्यों लिया जा रहा है? देखें, जब बिजली बन ही हमारे पास बेसिकली बात है हमारे मुल्क में तवज्जो ही नहीं दी गई ना। हमारे बेसिकली बात है हमारे मुल्क में तवज्जो ही नहीं दी गई ना। हमारे थर्मल पावर्स लगने चाहिए थे, जो हाइड्रल पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो लगने चाहिए थे। आप कब तक जो है वो मंगला तरबेला से अपनी बिजली की ज़रूरियात पूरी करते रहेंगे? हमारी जो टोटल कैपेसिटी इस वक्त बिजली की ज़रूरत है वो 27,000 मेगावाट की है, और जो हमें इस वक्त हाइडल से मिल रही है वो सिर्फ 1,000 मेगावाट मिल रही है। तो आपको जब वो बिजली ही सस्ती मिल रही है, कम मिल रही है, बाकी बिजली आपको बनाना पड़ रही है, तो वो कैसे बनेगी ना? उसके पैसे कौन देगा? उसके पैसे तो डेफिनेटली फिर जो एंड कंज्यूमर है वही देगा ना। अच्छा, एक और बात देखी गई है कि जितना बिल है उतना ही टैक्स है, आखिर ये क्या वजह है? नहीं, वो इस दफ़ा में है, वो उसका इस तरह किया है उन्होंने। जो FPA इस दफ़ा डाला ना, आपको पता है फ्यूल की प्राइसेस बढ़ गई थी, तो वो उन्होंने इस तरह किया है कि जो जून के यूनिट्स आपके चले हुए थे ना, कंज्यूम्ड हुए थे, वही उन्होंने आपको जो है ना 10 से 15 से मल्टीप्लाई करके आपको जो है वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट डाल दी। लेकिन एक तरफ देखा जा रहा है कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हो रही हैं, ये सिर्फ वापडा वाले कह रही हैं जी कि ज़्यादा हो रही है, या गवर्नमेंट कह रही है? नहीं, ये वो वजह जो मैंने आपको पहले बताई है, आपने गौर नहीं किया कि वो अब हो रही है। अब जब आगे बिल आएगा आपको वो कम फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के साथ आएगा। अगला बिल कटा है, नेक्स्ट बिल कम आएगा, लेकिन उसमें एक और चीज़ भी है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अभी IMF के साथ मुआहदा किया है। उस मुआहदे के मुताबिक उन्होंने 1 जुलाई से लेकर 1 अक्टूबर तक 7 रुपये 91 पैसे आपकी बिजली के पर यूनिट में इजाफा करना है, जिसमें उन्होंने इस तरह किया है कि उसको 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया। अभी आपका 3.5 रुपये इजाफा हो चुका है इस मंथ। इसके बाद अगले मंथ फिर 3.5 रुपये इजाफा है, फिर थर्ड मंथ जो है ना वो 91 पैसे का इजाफा हो रहा है। सही। तो इस तरह इजाफा कब तक होता रहेगा? ये 3 माह तक 7 रुपये 91 पैसे यूनिट जो है ना ऐड करना है IMF के मुताबिक। तो उसके बाद नहीं होगा? उसके बाद देखिए फिर आगे फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट या बाकी चीज़ें, उसकी कीमत अगर फ्यूल की प्राइस ऊपर जाती है तो फिर वो ऐड हो जाएगी। यानी कि छोड़ना नहीं है किसी खाते में? नहीं, देखें हम कोई चाहते नहीं है कि छोड़ें। देखें हम तो चाहते हैं कि देखें लोगों को आसानी हो, लेकिन अब मजबूरी है कि आपने हाँ तवज्जो ही नहीं दी गवर्नमेंट्स ने। हमारे देखें काला बाग डैम नहीं बना, वो बन जाता और आसानी होती। हमारे हाइडल पावर लग ही नहीं रही है। जब तक हमारी जनरेशन सस्ती नहीं ना होगी तो वो उस वक्त तक जो है ना ये प्रॉब्लम रहेगी। लेकिन हाँ देखा है कि ये भी बात देखी जा रही है, हमारी तो हुकूमत ही नहीं स्टेबल हो रही, तो ये इंतजामात किस तरह होंगे?
دیکھیں یہ تو ان کو ساتھ ساتھ ایسے کام ہوتے ہیں جس کے اوپر حکومتیں اسٹیبل ہوں یا نہ ہوں، یہ حکومتی اقدامات ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو پھر فالو کرنا پڑتا ہے، جو پروجیکٹس جیسے چل جاتے ہیں ان کو پھر ان کو چلانا پڑتا ہے۔ اس پہ میں نے آگے بھی تجویز دی تھی کہ آپ اس طرح کریں، فی الحال اس چیز کو اگر آپ نے کم کرنا ہے نا ہمارے ڈیٹ سرکولر کو، تو جو کنال اور 10 مرلہ کے گھر ہے نا جی، ان کو یا کنال سے اوپر جو گھر ہے اس کو آپ جو ہے نا لازمی کر دیں کہ کنال اور کنال سے اوپر کا گھر جو ہے نا وہ جب گھر بنائے تو سولر بھی خود لگائے۔ صحیح۔ اور جو 3 مرلہ 5 مرلہ 10 مرلہ ہے اس کو آسان اقساط کے اوپر بلا سود قرضے دیے جائیں تاکہ وہ سولر لگائے۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کی جو برڈن ہے آپ کے اوپر بجلی کا، ایک تو وہ سستی بجلی لے گا، سیکنڈلی اس وقت نیٹ میٹرنگ ہو رہی ہے، وہ آپ کو سستا یونٹ بھی دے گا۔ جو ہمیں یہاں پیٹرول سے بنا کے 30 روپے 40 روپے کا یونٹ پڑ رہا ہے وہ ہمیں 3 روپے 4 روپے میں یونٹ ملے گا، تو ہمیں اس طرف کنورٹ ہونا پڑے گا۔ لیکن اس کے لیے پھر آپ کی وہی والی بات ہے کہ حکومت کو دلچسپی دکھانی ہوگی۔ بالکل ایسی ہے۔ اچھا 200 یونٹ کر دیا گیا وزیر اعظم کے کہنے پہ، تو 200 یونٹ تو عام بندے کے لیے یعنی کہ وہ جل جاتے ہیں، تو عوام کا یہی کہنا ہے کہ 300-400 کرنا چاہیے، تو اس پہ کوئی نظر ثانی ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں اس طرح تو پھر وہ بڑھتا جائے گا، جو 400 یونٹ والا ہوگا وہ کہے گا میرے بھی 500 والے کریں۔ ایک منیمم رکھا ہے تاکہ دیکھیں یہ دیا گیا کہ آپ کو اس کا مقصد کیا بیسکلی، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ بجلی کے ضائع کرنے کی حوصلہ شکنی کریں، بجلی کم کنزیومڈ کریں، اس لیے وہ 200 یونٹ تک رکھا گیا کہ آپ بجلی کو کم کنزیومڈ کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ بالکل ایسی ہے۔ ابھی دیکھیں بل کے اندر سلیب ریٹس ہیں، لوگ اکثر پوچھتے ہیں کہ یار یہ کیا بجلی ایک ہی تاروں سے آ رہی ہے، ایک ہی جگہ سے آ رہی ہے، یہ سلیب ریٹس کیوں ہیں؟ تو اس وقت اس کا مقصد یہی تھا، ہمارے پاس انرجی کم تھی، سلیب ریٹس بنائے گئے تھے تاکہ جو زیادہ استعمال کرتا ہے اس کو ڈسکریج کیا جائے کہ بھائی آپ اتنے 100 تک استعمال کریں گے تو اس کا کم ریٹ آئے گا، 100 سے اوپر جائیں گے تو یہ ریٹ آئے گا، آپ بجلی کی کنزمپشن کم کریں۔ اب وہ اس طرف نہیں لوگ دیکھتے ہیں، وہ تو بس بے دھڑک، کہ اس کی 2-3 چیزوں اس پہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ دیکھیں بیسکلی بات ہے، کل میں ایک چینل پہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے ہاں سب سے زیادہ ضرورت ہے اس وقت پاکستان کے اندر، یہ جو گھروں کے اندر وائرنگ کیبل یوز ہوتی ہے جس کے اندر سے آپ کی الیکٹریسٹی گزرتی ہے، وہ جتنی بھی اس وقت مارکیٹ میں اویلیبل ہیں تمام کی تمام امپیور ہیں برانڈس کے علاوہ۔ اب ہوتا کہ جب کوئی بندہ گھر بنا رہا ہوتا ہے وہ اس وقت اس سٹیج پہ پہنچتا ہے کہ اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہوتے وہ کیبلز اچھی خریدنے کے، وہ جاتا ہے شالمی یا کسی اور جگہ، وہ جہاں سے جو آج کل ایک وہ مصیبت آئی ہوئی ہے چائنا کاپر، ایلومینیم کے اوپر کاپر کوٹنگ، وہ کیبل وہ خرید لیتا ہے 600-700 روپے کا کوائل، اس وقت اس کو وہ سستا لگ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ ساری زندگی روتا ہے پھر بل کے ذریعے، کیونکہ جب اس کے اندر سے الیکٹریسٹی گزرتی ہے تو وہ زور لگاتی ہے، بجلی جتنا زور لگائے گی آپ کا میٹر اتنا تیز چلے گا۔ لیکن ایک بات اور دیکھی جا رہی ہے کہ عوام کی تو چیخیں نکلی ہیں، لیکن لیسکو والے بھی سر پکڑ کے بیٹھ گئے ہیں، تو یہ کیا وجہ ہے آخر؟ حالانکہ بجلی دیکھا جائے گورنمنٹ بڑھاتی ہے، نیپرا بڑھاتا ہے، یہ لیسکو ملازمین نہیں بڑھاتے۔ سر اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں لوگوں کا احتجاج کرنا ان کا حق ہے، احتجاج کریں وہ۔ ہم پہلے بھی ریکویسٹ کی ہے، میں نے آپ کے چینل کے توسط سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس نے احتجاج کرنا اس کا حق ہے کریں، لیکن ہمارا پرابلم یہ ہوئی ہے، میرے بھی پرسوں ایک گریڈ اسٹیشن ہے مانگا منڈی گریڈ اسٹیشن، وہاں پہ وہ اس کو آگ لگانے لگے تھے۔ اب دیکھیں جب اس طرح کا ماحول ہوگا تو پھر ہماری بھی جو ہے اب ایک آدمی شارٹ ہے، اسٹاف شارٹ ہے، میں نے تو گریڈ چھوڑ کے نہیں جانا، چاہے مجھے جان سے ماریں چاہے کچھ کریں، میں نے تو اسی گریڈ اسٹیشن پہ رہنا ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ اتنا سینسٹیو سسٹم لگا ہوا ہے کہ وہ کسی بھی سسٹم کو چھیڑتا ہے یا اس کو کرنٹ بیک پڑتا ہے یا اس کو کرنٹ لگ جاتا ہے اس کو توڑنے سے، تو وہ بندہ اگر ڈیمیج ہو جاتا ہے تو وہ کس پہ پڑے گا؟ وہ تو یہی کہے گا کہ جی یہ واپڈا والوں نے مار دیا، تو میری نوکری بھی سٹیک پہ ہے، میری کمپنی بھی سٹیک پہ ہے، تو اس لیے ہم لوگ پریشان ہیں کہ بھائی یہ لوگ کوئی ایسا کام نہ کر لیں جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم ہو۔ آپ احتجاج کریں، آپ کا حق ہے، آپ کا رائٹ بنتا ہے، آپ کو پرابلم ہے، ہم آپ کی پرابلمز دور کریں گے۔ دیکھیں ابھی ہمارے سی او صاحب نے ماشاءاللہ سیٹرڈے کو بھی آرڈر کیا، سنڈے کو بھی آرڈر کیا، آج بھی سب ڈویژنز کھلی ہیں، کل بھی سب ڈویژنز کھلی تھی، اور جہاں پہ شکایت آئی بھگوان پورہ میں انہوں نے اس چیز کا نوٹس بھی لیا، 100 روپے لیے جا رہے ہیں، حالانکہ وہ اس کا کوئی تعلق بل سے یا واپڈا سے نہیں تھا، لیکن وہ لوگ غلط طور پہ پریمیسز میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کو پریمیسز میں نہیں تھا ہونا چاہیے، ہمارا تو اس سے کوئی تعلق نہیں تھا واپڈا کا، لیکن ان کو واپڈا کی پریمیسز میں نہیں تھا ہونا چاہیے۔ تو اس چیز کے اوپر ہمارے سی او صاحب نے دیکھیں فوراً ایکشن بھی لیا، ہم لوگ کام کر رہے ہیں، ہم لوگ دیکھیں ہمارے ورکر اس وقت تک ہم پورے پاکستان میں 34 لائن مین اس وقت تک جو ہے نا شہید ہو گئے ہیں، لیسکو کے اندر 4 لائن مین اپنی جان دے چکے ہیں، تو ہم تو دیکھیں سروس دے رہے ہیں، ان لوگوں کو کام کر رہے ہیں، تو میری آپ کے چینل کے توسط سے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں احتجاج ضرور کریں، لیکن پورا میں نے احتجاج کریں جس سے فائدہ ہو۔
دیکھیں اگر کوئی چیز توڑیں گے نا لامحالہ تو ہم نے وہ نقصان تو گورنمنٹ نے ان کے ہی بلوں سے ان کے پیسوں سے پورا کرنا ہے، تو نقصان تو آپ اپنا اور اپنے ملک کا خود کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو پھر آپ کہیں گے کہ جی ہمیں بل زیادہ آ گئے تو پھر وہ مجبوری دینے پڑیں گے. نہیں، شہادتوں کی آپ نے بات کی ہے جی کہ لائن مینوں کی. لائن مین دیکھا جاتا ہے جی کہ بالکل یونیفارم کے بغیر لائن پہ چڑھا ہوتا ہے اکثر، بلکہ دیکھا ہی ایسے جاتا ہے، یونیفارم بھی نہیں ہوتا، یہ 2 گلوز ہوتے ہیں اس کے پاس صرف، اور وہ اس سے سارا کام کر رہا ہوتا ہے. تو کیا اتنا ٹیکس جا رہا ہے، یہ گورنمنٹ کو جا رہا ہے، تو وہ کیا ایک یونیفارم بھی نہیں لے کے دے رہی؟ نہیں دیکھیں جی، اس وقت تمام اس کے پاس یونیفارم موجود ہیں، بلکہ اب تو ہمارے سی او صاحب نے ایک اور کیا ہے کہ گریڈ اسٹیشن کا جو سٹاف ہے اس کو بھی یونیفارم بنوا کے دیں. پہنتے کیوں نہیں؟ ابھی آئی نہیں ہے. نہیں، یہ لائن مین دیکھیں پہنتے ہیں جن کے پاس